السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ ناظرین و سامعین تحسینی فاؤنڈیشن کے یوٹیوب چینل میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ میں آپ سبھی کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ تحسینی فاؤنڈیشن کے یوٹیوب چینل کے 20,000 سبسکرائبر پورے ہو گئے ہیں۔ یقیناً اس میں آپ کی حوصلہ افزائی، آپ کی کاوشوں کا بہت اہم کردار رہا ہے کہ تحسینی فاؤنڈیشن کے سبسکرائبر میں اضافہ ہوا۔ تحسینی فاؤنڈیشن کے یوٹیوب چینل کا مقصد یہ رہا ہمیشہ سے کہ ہم آپ تک صحیح اسلامی تعلیم پہنچائیں۔ اس مقصد میں ہم کتنے کامیاب رہے اور کتنے ناکام رہے اس کا فیصلہ میں آپ سب پر چھوڑتا ہوں، آپ خود بتائیں کہ ہم اپنے مقصد میں کس حد تک کامیاب رہے۔ ہم نے اس چینل کے ذریعے مختلف موقعوں پر اسلامی نشریات آپ تک پہنچائیں اور مختلف طرح سے اسلامی ویڈیوز، اسلامی تعلیمات اور اسلامی اہم خبریں آپ تک پہنچانے کی کوشش کرتے رہے۔ یہ چینل گزشتہ تقریباً 3 سالوں سے مسلسل جو ہے آپ تک اسلامی تعلیمات پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے۔ ہم نے اس چینل کے ذریعے بچوں تک اسلامی کوئز کی ویڈیوز پہنچائیں اور اسلامی تعلیمات سے متعلق آن لائن اسلامی کوئز کی ویڈیوز اس پر نشر کی گئیں۔ ساتھ ہی ہم نے اب سے 2 سال پہلے تفسیر قرآن کریم کا ایک پروگرام اس پر نشر کیا تھا جس کے 41 ایپیسوڈ اس پر نشر کیے گئے۔ آپ اس چینل کے پلے لسٹ میں جا کر آپ ان تمامی 41 ایپیسوڈ کو دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم نے مختلف طریقوں پر تفسیر قرآن کریم، احادیث کریمہ کی تشریح سے متعلق اسلامی ویڈیوز آپ تک پہنچائیں۔ ہمارا آگے بھی یہی ارادہ ہے کہ صحیح اسلامی تعلیمات آپ تک اس چینل کے ذریعے پہنچائی جاتی رہیں۔ ہم نے اس چینل کے ذریعے شارٹس ویڈیوز کے ذریعے دینی مسائل پہنچانے کا بھی کام کیا آپ تک۔ جو آپ لوگوں کے دینی مسائل ہم تک پہنچتے، ہم اس تعلق سے ایک شارٹ ویڈیو بنا کر اس چینل پر اپلوڈ کرتے اور اس سے بہت سارے لوگ مستفیض ہوتے ہیں۔ آپ پلے لسٹ میں جا کر اس دینی مسائل پلے لسٹ کو بھی دیکھ سکتے ہیں جہاں پر 100 سے زائد مسائل کے جوابات دیے گئے ہیں۔ اس سے بھی آپ کی اسلامی تعلیم میں، مسائل میں مزید اضافہ ہوگا۔ ہم اس چینل کے ذریعے اور کیا اہم کام انجام دے سکتے ہیں اور کس طرح سے ہم آپ تک اور زیادہ دینی معلومات پہنچا سکتے ہیں، اس تعلق سے آپ اپنے قیمتی مشوروں سے ہمیں ضرور نوازیں۔ اور میں آپ سے یہ بھی گزارش کروں گا کہ آپ جو اتنے ٹائم سے اس چینل پر ہیں اور اس کی ویڈیوز سنتے ہیں، تو آپ کو اس چینل کی ویڈیوز کیسی لگتی ہیں، اس تعلق سے اپنی کمنٹ ضرور کریں۔ ہم انشاءاللہ العزیز آپ کے مفید مشوروں پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے۔ تحسینی فاؤنڈیشن یوٹیوب چینل کے علاوہ باقی دوسرے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر بھی اسلامی تعلیمات کو عام کرنے میں کوشاں ہیں۔ ہم واٹس ایپ پر، انسٹاگرام پر اور فیس بک پر صحیح اسلامی تعلیمات کو عام کرنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں۔ اس تعلق سے ہم آپ سے مدد بھی چاہتے ہیں کہ آپ اگر سوشل میڈیا پر ایکٹیو ہیں تو آپ تحسینی فاؤنڈیشن کے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر تحسینی فاؤنڈیشن کو فالو کریں اور تحسینی فاؤنڈیشن کے ذریعے کی جانے والی پوسٹ کو آگے شیئر کرتے رہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اسلامی تعلیمات پہنچائی جا سکے۔ اس کے علاوہ اگر آپ ہمارے ذریعے تحسینی فاؤنڈیشن سے جڑ کر مزید دینی کاموں کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں، تب بھی آپ کا خیر مقدم ہے، آپ ہم سے رابطہ کر کے اس دینی کام میں آپ شامل ہو سکتے ہیں۔ آخر میں آپ سے پھر ایک بار گزارش کروں گا کہ آپ کو ہمارا یہ چینل اب تک کیسا لگا، اس کے ذریعے آپ کو کیا کیا فائدے ہوئے، اس تعلق سے اپنی کمنٹس ہمیں ضرور دیں۔ انشاءاللہ العزیز ہم اس کو مزید بہتر بنانے کی کوشش کریں گے۔
आप सबका एक बार फिर बहुत बहुत शुक्रिया। आपसे गुजारिश कि आप और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस चैनल से जोड़ें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सब्सक्राइब कराएं, ताकि सही इस्लामी तालीमात ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाई जा सके।